الحمد لله الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وليا من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغبا، فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، فإنما نحن به وله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك أمة قد خلت، تلك أمة قد خلت لها ما كسبت وعلي لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا
يعملون. یہ امت ہے جو گزر گئی, جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے ہے اور جو کچھ تم نے کمایا وہ تمہارے لیے ہے. وَلَا تُسَأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور تم سے یہ بات ہرگز نہیں پوچھی جائے گی کہ وہ لوگ کیا کرتے رہے یا ان کے عمل کیسے تھے. صدق اللہ العظیم. تاریخ اور تاریخ کے واقعات کا تسلسل ہمارے زندگی سے جڑی ایک ایسی حقیقت ہے جس سے نہ ہم نظریں چرا سکتے ہیں, نہ ہم اس سے پیچھا چھڑا سکتے ہیں, اور نہ ہی پیچھا چھڑایا جانا مقصود ہے. لیکن یہ بات کسی وقت بھی ذہن سے محو نہیں ہونی چاہیے کہ تاریخ ایمان رکھنے کی چیز نہیں ہے. اور جب آپ اللہ کے قرآن پر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین پر ایمان رکھنے کے بعد تاریخ کا معروضی تجزیہ کریں تو تاریخ آپ کو خود حقیقت بتا دے. لہذا اس میں سے میں نے پہلے بھی بات عرض کر دی گزشتہ اور اس سے پیوستہ جمعے کے اندر کہ اس میں تین طرح کے واقعات آپ کو ملے گی جب آپ تاریخ کا تجزیہ کرتے ہیں. ایک تو وہ واقعات ہیں جو کتاب و سنت کے مطابق ہیں, وہ سارے کے سارے صحیح ہیں, ان کے غلط ہونے کا کوئی چانس نہیں ہے. دوسرے واقعات وہ ہے کہ جو کتاب و سنت کے خلاف, لہذا تاریخ کا ہر واقعہ جو کتاب و سنت کی بنیادی روح کے خلاف ہو یا واضح نص کے خلاف ہو, اس واقعے کے اوپر ایک کتاب لکھی گئی ہو یا تاریخ کی دسیوں کتابیں لکھی گئی ہوں, بلکہ میں تو یہ عرض کیا کرتا ہوں کہ سینکڑوں اور ہزاروں کتابیں بھی تاریخ کی لکھی گئی ہوں, تو وہ ساری کتابیں پاؤں کی ٹھوکر پر رکھ لینی چاہیے. اس لیے کہ اللہ کا قرآن سچا اور تاریخ کی لکھی ہوئی ساری باتیں جھوٹ. تیسری قسم کے واقعات وہ ہیں کہ جن کے بارے میں نہ کتاب و سنت میں کوئی رہنمائی دی گئی ہے, نہ اس کا کوئی تذکرہ کیا گیا ہے, لیکن تاریخ اس کا تذکرہ کرتی ہے, تو اس کے صحیح اور غلط ہونے کے برابر چانسز ہیں, 50-50 چانسز ہیں. ہو سکتا ہے وہ صحیح ہوں, ہو سکتا ہے غلط ہوں, لہذا اس کے بارے میں آپ کو بھی اجازت ہے, آپ جو بھی نقطہ نظر رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں. لیکن تاریخ کی کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا واقعہ یا کوئی ایسا طرز عمل تاریخ کا جو واضح طور پر اللہ کے قرآن کے خلاف ہو, اس کو آپ اپنے دین کا حصہ بنا لیں, اس سے بڑا اور کوئی ظلم نہیں ہو سکتا. مثال کے طور پر یہ بات میں نے بہت تاکید کے ساتھ پہلے بھی عرض کی ہے کہ اللہ کا قرآن کہے کہ صحابی سارے سچے, اللہ کا قرآن کہے کہ ان سب سے اللہ راضی ہو گیا ہے, اللہ کا قرآن یہ کہے کہ یہ ایمان کا معیار ہے, اور تاریخ اگر یہ کہے کہ صحابہ کرام کے ایمان کے اندر کمزوری تھی یا ایمان درست نہیں تھا یا ان کو ان کے دلوں کو خالی از ایمان قرار دے اور مختلف صحابہ کے اوپر مختلف الزامات لگائے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تاریخ جو بات کہہ رہی ہے وہ جھوٹ ہے, اس کے اوپر کسی بات پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا. قرآن کہے کہ اولئک هم الصادقون, یہ سچے لوگ, اور تاریخ کہے کہ ان میں سے کچھ لوگوں نے جھوٹ بولا تھا, اس کا مطلب ہے تاریخ جھوٹ بولتی ہے, قرآن سچا ہے, تاریخ جھوٹ بولتی ہے. لہذا جب ان اصولوں کو سامنے رکھ کے کتاب و سنت پر اپنا ایمان رکھتے ہوئے جب آپ تاریخ کا معروضی تجزیہ کریں گے تو تاریخ آپ کو خود بتا دے گی کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے.
تو گزشتہ جمعے میں یہ بات جہاں ہماری بات پہنچی تھی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جو سب سے پہلا عملی اقدام ہوا ہے وہ کوفہ سے ہوا. اور کوفہ سے کیوں ہوا؟ جب یزید بن قیس 34 ہجری میں اس نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف پہلا عملی اقدام کیا ہے، خروج کیا، چند لوگوں کو لے کر اس نے مدینہ کی طرف بغاوت کی، اور یہ کوفہ سے ہوئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوفہ سبائیوں کا مرکز تھا. سبائی کون؟ جو عبداللہ ابن سبا نے تو تحریک برپا کی تھی، جو کئی سال مدینے میں رہا اور اس نے یہ بات سمجھ لی تھی کہ مسلمانوں کو باہر رہ کر نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا شخص بھی اگر شہید کر دیا جائے تو امت مسلمہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، تو ان کو فرق تب پڑے گا کہ اندر گھس کے ان کو نقصان پہنچایا جائے. لہذا باقاعدہ فتنے کے پروگرام لے کر، مسلمانوں کے اندر انتشار کا ایجنڈا لے کر ان لوگوں نے اسلام کا لبادہ اوڑا. مسلمان نہیں ہوئے، لبادہ اوڑا. جس کے بارے میں نے عرض کیا تھا کہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یمن کا یہودی تھا اور اس نے لبادہ اوڑا، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ مجوسی تھا، جو بھی تھا مسلمان نہیں تھا، لیکن اسلام کا لبادہ اوڑھ کر اہل بیت کی محبت کا نعرہ لگا کر، کیونکہ اس نے سمجھ لیا کہ مسلمانوں کی سب سے بڑی کمزوری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور ان کا گھرانہ مبارک ہے، لہذا اہل بیت کی محبت کا نعرہ لگا کر یہ میدان عمل میں آیا. اسی سے سادہ لو مسلمان وہ اس کے چنگل میں پھنس سکتے تھے، پھنس گئے. اس نے پہلے اپنا مرکز کوفہ بنایا، وہاں سے نکالا گیا، پھر اس نے اپنا مرکز بصرہ بنایا، وہاں سے نکالا گیا، پھر اپنا مرکز شام بنایا، وہاں سے نکالا گیا، پھر اپنا مرکز مصر بنایا. یہ چار بڑے مراکز تھے سبائیوں. لہذا میں نے عرض کیا تھا کہ یہ خطوط لکھا کرتے تھے، ایک دو خطوط نہیں، سینکڑوں اور ہزاروں کی تعداد میں خطوط آتے تھے. اور خطوط کیا آتے تھے؟ خطوط یہ آتے تھے کہ امت کے اندر بڑا انتشار ہے، حالات بڑے خراب ہیں، اور امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو متعون کیا جاتا تھا کہ آپ سے کوئی کام نہیں ہوتا، آپ کچھ کر نہیں سکتے، آپ یہ شورش ختم نہیں کر سکتے، شورش بہت ہے، حالات بڑے خراب ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے بیچارے سارے لوگوں کو بلاتے، عمال کو بلاتے، پوچھتے کہاں شورش ہے، وہ کہتے کہیں شورش نہیں، شورش تو تھی نہیں، شورش تو ان کے ذہنوں میں تھی، ان کے دماغوں میں تھی، لہذا خط لکھا کرتے تھے. اب یہ بات آپ نے بھولنی نہیں، میں اس کو کنکلوڈ کروں گا واقعہ کربلا پہ لا کے، لیکن آپ نے یہ بات بھولنی نہیں ہے. مدینہ میں کیا آتا تھا؟ خط آتے تھے. کیا آتا تھا؟ خط آتے تھے، اور سب سے زیادہ خط کوفے سے آتے تھے. اور خط کیا آتے تھے؟ امت کے اندر انتشار. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے عمال کو بلایا، ابھی پوچھو ان سے کہ کہاں انتشار، کیا مسئلہ ہے، میں ان کے مسائل حل کرنے کے لیے تیار. حتیٰ کہ یہ 34 ہجری میں جو یزید بن قیس نکلا ہے، ان کو روک لیا گیا راستے میں، صحابہ نے روک لیا، کہاں جا رہے ہو؟ جھوٹ بولا اس نے، کیونکہ جھوٹ بولنا سبائیوں کی فطرت میں ہے، اس کو تقیہ کرنا کہیں، اس کو جو مرضی کرنا کہیں، یہ سبائیوں کی فطرت ہے جھوٹ بولنا. لہذا جھوٹ بولا کہ ہم تو جی امیر المومنین کے پاس ایک شکایت لے کے جا رہے تھے کہ یہ جو کوفے کا والی ہے سعید بن عاص، اس کو تبدیل کر دیا جائے، ہم تو صرف اس لیے جا رہے ہیں. حالانکہ بالکل یہ وجہ نہیں تھی، یہ تو اپنے کسی مقصد کے لیے جا رہے ہیں. حضرت امیر المومنین عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چاہیے تو یہ تھا کہ ان کو پکڑ لیتے، گرفتار کر لیتے، اور ان کے خلاف کاروائی کرتے کہ تمہیں اختیار کس نے دیا ہے کہ تم وقت کے والی کے خلاف بغاوت کرو. انہوں نے بجائے اس کے کہ کوئی ان کے اوپر تحقیق کرتے یا ان کو گرفتار کرتے، ان کا مطالبہ تسلیم کر لیا، اور اس لیے تسلیم کر لیا کہ انتشار ختم ہو جائے، فتنہ ختم ہو جائے. لیکن یہ فتنہ ختم کرنا تو ان کا مقصد ہی نہیں تھا، ان کا مقصد تو فتنہ برپا کرنا تھا.
اور یہ فتنہ کبھی ختم نہیں ہوا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے تحقیقاتی کمیشن بھیجے, صحابہ کو بھیجا مدینہ سے, جا کے آپ پتا کر کے آئے حالات کیوں خراب ہیں, اور وہ واپس آ کے اطلاع کرتے ہیں. اب دیکھ لیں تاریخ ابن کثیر کے اندر بھی یہ ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں, تاریخ ابن اثیر الکامل فی تاریخ میں بھی لکھا ہوا, اور تاریخ تبری کے اندر یہ ساری باتیں موجود ہیں. انہوں نے آ کے واپس بتایا کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, کوئی سرے سے کوئی شورش ہے ہی نہیں, یہ خطوط جھوٹے ہیں, کوئی بات ایسی ہے ہی نہیں. لیکن بہرحال حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جو بھی شورش اٹھی, کوفہ سے اٹھی یا پھر بصرہ سے اٹھی, یہ عراق کے شہر, یا پھر مصر سے اٹھی. اور آپ کو معلوم ہے کہ جس وقت امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا ہے تو باغیوں کا وفد کہاں سے آیا تھا؟ وہ مصر سے آیا تھا, وہ مدینے کے لوگ نہیں تھے, وہ مصر سے آئے تھے باغی. لہذا اس کے اندر بھی آگے کئی تفصیلات ہیں, میں ان کو سکپ کرتا ہوں, ہم تھوڑا آگے بڑھے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا, اور شہید کرنے کے لیے بھی یہ جو باہر سے باغی آئے تھے, یہ سبائی فتنہ یہی لوگ تھے, ابن سبا خود اس میں شامل تھا. ان سب لوگوں نے مدینے کا محاصرہ کیا, نبی حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے گھر کا محاصرہ کیا. 40 دن یہ محاصرہ جاری رہا. اس موقع پر جو مخلص صحابہ کرام تھے, جس میں حضرت حسنین کریمین شامل تھے, جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل تھے, یہ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ کرام مدینہ منورہ کے اندر موجود تھے. انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی حفاظت کرنے کی کوشش کی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم تلواریں نکالتے ہیں, ہم باغیوں کو نکال باہر کرتے ہیں, لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں مدینہ کی حرمت کو پامال نہیں کرنا چاہتا, میں ان میں سے نہیں ہونا چاہتا کہ جن کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ بڑے بدبخت اور عذاب کے مستحق ہیں وہ لوگ جو مدینے کی حرمت پامال کریں, میں ان میں سے نہیں ہونا چاہتا. تو پھر باغی کہتے ہیں آپ سلطنت چھوڑ دیجیے, آپ خلافت چھوڑ دیجیے. باغی کہتے ہیں خلافت چھوڑ دیجیے. دو ہی راستے تھے, یا مرنے کے لیے تیار ہو جائیے یا پھر یہ خلافت چھوڑ دیجیے. سبحان اللہ, فرماتے ہیں خلافت میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں کہ مجھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یا عثمان ان اللہ تعالی یقمصک قمیصا, اے عثمان اللہ تجھے ایک خلعت پہنائے گا, فإن ارادوک علی خلعه, اگر ساری دنیا مل کے وہ تیری خلعت اتارنا چاہے, اتارنے کی کوشش کرے, فلا تخلع لهم, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھے منع کیا تھا کہ ان کے کہنے پر وہ خلعت اتارنی نہیں. لہذا نہ خلافت چھوڑنی ہے نہ مدینے کے اندر خون ریزی کرنی, دونوں کام نہیں کرنا. اور آپ نے اعلان کر دیا کہ میرا ساتھی وہ ہے جو اپنی تلوار کو اپنی نیام میں رکھے, میں خون ریزی نہیں کرنا چاہتا. لہذا نتیجہ کیا ہوا کہ باغیوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے گھر میں گھس کر آپ کو شہید کر. آپ اندازہ کریں کہ مدینے جیسی چھوٹی سی بستی ہو اور اس کے اندر قتل ہو جائے کون, 22 لاکھ مربع میل کا اکیلا خلیفہ, اس کو شہید کر دیا جائے مظلومیت کے عالم, تو اس کے اثرات فضا میں کیا پڑتے ہیں. ابھی 20-25 سال پہلے تک, آج کل تو خیر قتل کا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, 2-4-8-10 قتل ہو جائے تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, 50 سے اوپر جا کے کوئی قتل ہو تو شاید ہمیں تھوڑا بہت فرق پڑتا, یا تب بھی نہیں پڑتا. ابھی 20-25 سال پہلے تک میں اپنے بچپن میں, 25-30 سال پہلے اپنے دیہات کے اندر قتل کا نام سن لیتے تھے نا, کہ وہ 4-6 دیہات دور کسی گاؤں کے اندر کوئی قتل ہوا ہے تو اپنے گاؤں کی فضا بدلی بدلی نظر آتی تھی, پورے حالات خراب ہوئے نظر آتے تھے, پوری فضا کے اندر ایک خاص قسم کا غم اور حزن ہوتا تھا کہ کیا ہو گیا, کسی بندے کو قتل کر دیا گیا. تب انسانیت زندہ تھی, اور آہستہ آہستہ انسانیت مرتی چلی گئی. آج جو ہمیں کسی بندے کا قتل اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا. تو کیا خیال ہے آج سے 1500 سال پہلے جب خلیفہ وقت کو مظلومیت کے عالم میں گھر میں گھس کے شہید کیا گیا, اس وقت حالات کیا ہو.
مدینہ کی فضا کیسی ہوگی، مکہ کی فضا کیسی ہوگی، حالات کس طرف جا رہے ہوں گے، صحابہ کرام کے دل کیا کہہ رہے ہوں گے، ان کی آنکھیں کیا کہہ رہی ہوں گی، اس وقت کے حالات کا تجزیہ کریں۔ میں تو پہلے بھی میں نے عرض کیا، ہمیں تو شکر کرنا چاہیے کہ ہم اس دور میں موجود نہیں تھے۔ ہم آج بیٹھ کے اس دور کا تجزیہ کر کے حق اور باطل کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں؟ ہم آج اس دور کا تجزیہ کر کے صحابہ کرام کو برا بھلا کہتے ہیں؟ قیامت والے دن اللہ کو کیا جواب دیں گے کہ آپ کسی ایسے شخص کے بارے میں، یہ تو ویسے ہی قرآن میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ جو فوت ہو گیا ہو نا، جیسا بھی ہو، اس کے اچھے اچھے کام یاد رکھا کرے، برے کاموں کی بات نہ کیا کرے۔ تمہارا مسلمان بھائی فوت ہوا، اس کے بارے میں اس کی اچھی باتیں، اذکروا محاسن موتاکم، اذکروا محاسن موتاکم، اپنے مردے فوت شدہ لوگوں کی، بھائیوں کی جو اچھی باتیں ہیں وہ یاد کیا کرو، بری باتیں یاد نہ کیا۔ اگر کوئی بری بات ہو بھی تو یاد نہیں کرنی چاہیے، ہم بری بات بنا کے ان کے ذمے لگاتے ہیں۔ کیا جواب دیں گے قیامت والے دن اللہ؟ حالانکہ تھا ایک فتنہ، اور امت کے اندر فتنہ در فتنہ، اور یہ جو شہید کیا گیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا، جو تورات کے عالم تھے، یہودی عالم دین تھے، بعد میں مسلمان ہوئے، عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ کا قول اس موقع پر، انہوں نے کہا بہت برا ہوا جو خلیفہ کو قتل کر دیا گیا۔ کہتے ہیں ہم نے نہیں دیکھا کہ خلیفہ کو قتل کیا گیا ہو اور اس کے بعد 70,000 جانیں ضائع نہ ہوں، یہ کبھی ہوا نہیں۔ لہذا آج اگر خلیفہ کو شہید کیا گیا تو اس کے بعد 70,000 جانیں ضائع ہونے کا خدشہ۔ پھر ہوا، پھر ہم سب نے دیکھا، تاریخ لکھتی ہے کہ اس کے بعد جنگ جمل ہوئی، اس کے بعد جنگ صفین ہوئی، اس کے بعد جنگ نہروان ہوئی۔ اللہ اکبر، 70,000 کیا، لاکھ سے اوپر، لاکھوں مسلمان اور 2 طرفین کے آدمی وہ ہلاک ہوئے یا شہید ہوئے۔ اللہ تعالیٰ ان شہداء کی شہادت قبول فرمائے، اور جو جس حق کے مستحق ہیں اللہ تعالیٰ ان کے استحقاق کے مطابق ان کے ساتھ ان کا معاملہ کرے۔ لیکن ہم کون ہوتے ہیں کہ ہم ان کے اوپر فیصلہ کریں کہ کون کیسے تھا؟ لیکن تاریخ آپ کو بتاتی ہے، اگر آپ کا ایمان کتاب و سنت پر ہو تو تاریخ آپ کو بتاتی ہے کہ اصل کنڈی کس نے کھولنی تھی، دشمن کون تھا، اسلام کا لبادہ اوڑ کے مسلمانوں کو نقصان کس نے پہنچایا، اور فتنہ برپا کرنے والے کون۔ میں نے عرض کیا یہ فتنہ برپا کرنے والے، یہ صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ نہیں تھے، مدینہ کے اندر حالات جو بھی تھے، انہوں نے جا کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ آپ ہمارے خلیفہ بن جائیں، اور بھی صحابہ کرام کے پاس گئے، سب نے انکار کیا، ان حالات میں ہم نے خلافت قبول نہیں کرنی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے پاس 2 دفعہ گئے 3 دفعہ گئے، پھر انہوں نے دھمکی دی ہے، تاریخ میں پڑھ لیجیے جا کے، انہوں نے دھمکی دی ہے، انہوں نے کہا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ اگر آپ ہمارے خلیفہ نہیں بنتے تو ہم مدینہ کے اندر سر عام خون ریزی کریں، پہلے تو ہم نے صرف خلیفہ کو شہید کیا ہے، اب ہم عام خون ریزی کریں گے، اگر آپ ہمارے خلیفہ بنتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہم عام خون ریزی کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو روکا، آپ نے خلافت قبول فرمائی، بیعت لی، اور اس کے بعد مدینہ کے اندر جتنے جلیل القدر صحابہ موجود تھے سب نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیعت کی۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ عنہ، یہ حج پہ گئے ہوئے تھے، ذوالحج کی بات ہے، 18 ذوالحج کا معاملہ ہے، وہ حج پہ گئے ہوئے تھے، خبریں وہاں بھی پہنچی۔ خبریں کیا پہنچی؟ کہ مدینے کے اوپر باغیوں کا قبضہ ہے، مدینے کے اوپر کس کا قبضہ ہے؟ باغی ہے، انہوں نے شہید کیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ، اور ان باغیوں کے مقابلے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بے بس ہیں۔ آپ اندازہ کریں، آپ ہوں یا میں ہوں یا کوئی بھی ہو، اس تک یہ خبر پہنچے وہ کیا کرے؟ وہ اصلاح کا کوئی کام کرے گا، وہ کوشش کرے گا کہ امت کے اندر جو فتنہ پھیلا ہے کسی طور پہ ختم ہو جائے۔
لہذا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہاں مشورہ کیا. مشورہ دینے والے کون تھے؟ مخلص صحابہ کرام بھی تھے اور کچھ آپ کے ساتھ سبائی بھی تھے، فتنہ پرور لوگ آپ کے ساتھ بھی تھے. اس کا بھی میں عرض کرتا ہوں، آپ اگر تاریخ کو پڑھتے جائیں تاریخ خود جستا جستا آپ کو بتاتی جائے گی کہ صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نہیں تھے لوگ، سبائی فتنے کے لوگ اور مسلمانوں میں فتنہ پھیلانے والے لوگ وہ صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نہیں تھے، وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی تھے، وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی تھے. کیونکہ ان کا پروگرام تھا کہ امت میں فتنہ ڈالنا ہے، کامیاب رہے مسلمان. اللہ اکبر. اس پر آشوب دور میں ایک خلیفہ شہید کیے گئے، پھر اس کے بعد مظلومیت کے عالم میں مدینہ میں گھر میں گھس کے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا. اللہ اکبر. بس پھر فتنے کی چکی چل پڑی، اور فتنے کی چکی جب چلتی ہے تو پھر کوئی سمجھ نہیں آتی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان آپ نے سنا ہوگا مسلم شریف کے اندر کہ بادروا بالاعمال فتنا تقطع اللیل المظلم، اندھیری رات کی طرح چھا جانے والے فتنے آنے سے پہلے پہلے عمل کر لو. اس لیے کہ فتنہ جب آتا ہے تو اندھیری رات کی طرح چھا جاتا، پھر آدمی کو پتہ نہیں چلتا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اندھیری رات کی طرح چھا جانے والے فتنے آنے سے پہلے پہلے عمل کر لو، اس لیے کہ جب وہ فتنے آ گئے تو پھر حالات یہ ہوں گے کہ یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا. آدمی صبح مومن ہوگا شام کو کافر ہوا پڑا، شام کو مومن ہوگا صبح کافر ہوا پڑا ہوگا. اللہ اکبر. اور اپنے ایمان کو دنیا کی غرض سے بیچ ڈالے گا، اس حالات سے آنے سے پہلے پہلے کر لو. اس کا مطلب ہے فتنہ جب آتا ہے تو فتنہ اندھیری رات کی طرح چھا جاتا، تو وہ حالات یہ تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی بیچاری مکے میں بیٹھ کے پروگرام بنا رہی ہیں کہ مدینے کی اصلاح کیسے کی جائے، باغیوں کا قبضہ کیسے چھڑایا جائے. تو کسی نے مشورہ دیا بصرہ کی چھاؤنی وہ زیادہ رچ ہے، وہاں پہ اسلحہ کافی ہے اور وہاں پہ افرادی قوت لی جائے، یہاں سے بصرہ چلیں، بصرہ جا کے افرادی قوت لیتے ہیں، وہاں کی چھاؤنی سے اسلحہ لیتے ہیں، پھر مدینہ جاتے ہیں جا کے باغیوں کا مقابلہ کرتے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے بصرے کا رخ کر لی. جس دن یہ چلے ہیں تاریخ یہ لکھتی ہے کہ صحابہ کرام جو جہاندیدہ قسم کے لوگ تھے ان کو سمجھ آ گئی کہ اماں عائشہ جب ایک لشکر کو لے کر بصرہ کی طرف جا رہی ہیں بجائے مدینہ جانے کے تو اس کا مطلب ہے امت میں فتنہ کوئی اور بھی بڑا ہو رہا ہے. لہذا صحابہ کرام اتنا روئے اس دن، اس دن کو یوم الخیب گریہ کا دن کہا گیا، لوگ اتنا روئے تو اس کے دن کا نام یوم گریہ پڑ گیا کہ لوگ نے رو رو کے کہ اب حالات کیا ہونے والے ہیں. اللہ. بہرحال حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئی. میں نے عرض کیا کہ تاریخ خود یہ آپ کو بتا دیتی ہے کہ فتنہ پھیلانے والے صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نہیں تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی تھے. اور اس کا ثبوت تاریخ میں یہ ہے، ایک تو وہ حواب یا حواب والی حدیث جس کے بارے میں اکثر اہل علم کا خیال ہے کہ یہ سندن یہ روایت درست نہیں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہم تو تاریخ کو سندن ساری کو ٹھیک نہیں سمجھتے، ہم تو صرف اس تاریخ کو صحیح سمجھتے ہیں جو کتاب و سنت کے مطابق ہو. لہذا یہ واقعہ حوض کے چشمے والا واقعہ درست ہو یا نہ ہو سند کے اعتبار سے، لیکن یہ آپ کو تاریخ کا رخ بتاتا ہے، مارموزی تجزیہ کرنے میں آپ کی مدد دیتا ہے کہ اس وقت حالات کیا تھے، حالات کا جائزہ لینے میں آپ کو مدد دیتا. ہوا یہ کہ جب جا رہی تھی تو راستے میں ایک جگہ پہ پڑاؤ کیا، چشمہ تھا وہاں پڑاؤ کیا، عام طور پہ اس وقت کے حالات میں جب پڑاؤ کیا جاتا تھا تو مناسب حالات دیکھ کے چشمہ وغیرہ پانی وغیرہ دیکھ کے، تو وہاں کوئی معمول سے زیادہ کتے بھونکنے کی آواز آئی. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اس جگہ کا نام کیا ہے، چشمے کا نام کیا ہے. کسی نے بتایا کہ اس کا نام ہے حواب، حواب یا حواب.
حواب کا چشمہ ہے. فرماتی ہیں کہ مجھے بات یاد آ گئی کہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عائشہ تم ان لوگوں میں سے نہ ہونا جن کے اوپر حواب کے کتے بھونکیں گے. فرماتی مجھے بات یاد آئی اور اما عائشہ نے پروگرام بنا لیا واپس چلتے, واپسی کا پروگرام بنا لیا. لیکن ساتھ لوگ تھے نا جو واپسی کرنے دینا نہیں چاہتے تھے. اما عائشہ واپس چلی جاتی تو فتنے کا موقع ختم ہو جاتا, لیکن انہوں نے فتنہ یہ بھڑکانا تھا, اس کو اور زیادہ ابھی آگ لگانی تھی. لہذا تاریخ لکھتی ہے, جھوٹ ہے یہ سچ ہے وہ تاریخ کے ذمے. تاریخ تاریخ یعقوبی میں لکھا ہے اور بہت ساری تاریخوں کے اندر لکھا ہے کہ 40 لوگوں نے قسم اٹھائی. 40 لوگ جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے لشکر میں تھے, انہوں نے قسم اٹھا کے کہا کہ یہ حواب کا چشمہ نہیں ہے, حالانکہ وہ حواب کا چشمہ تھا. میں تو حیران ہوتا ہوں کہ آج کے اس گئے گزرے جھوٹ کے دور میں ہم اس وقت جھوٹ کی دنیا میں رہ رہے ہیں, جھوٹ کے دور میں رہ رہے ہیں. اب بھی آپ کو 40 جھوٹے اکٹھے کرنے پڑے نا, 2-4 جھوٹے تو اکٹھے ہو جاتے ہیں بڑے آرام سے, کیونکہ پیسے خرچے اور جھوٹے مل جاتے ہیں جتنے مرضی آپ جھوٹے اکٹھے کر. لیکن 40 جھوٹے بیک وقت اکٹھے کرنے کے لیے خاصے پیسے چاہیے آج کے دور میں بھی. تو کیا خیال ہے اس دور کے بارے میں جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. آپ نے فرمایا تھا بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے, پھر اس کے بعد جو لوگ آئیں گے ان کا زمانہ ہے. تو صحابہ کا زمانہ اتنا گیا گزرا تھا کہ 40 جھوٹے بھی نکلائے اور انہوں نے جھوٹی قسم اٹھا دی. سمجھ لیجئے کہ یہ کام کوئی مسلمان نہیں کر سکتا, یہ کوئی ایسا شخص ہی کر سکتا ہے جس نے اسلام کا لبادہ اوڑا ہو, اصل میں مسلمان نہ ہو. میں نے عرض کیا کہ یہ تاریخ کا واقعہ ہے, یہ استنادی طور پر اس کی کوئی حیثیت نہیں. میں صرف حالات کے تجزیے کے طور پر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ جب آپ کتاب و سنت پر ایمان رکھتے ہوئے, فتنہ پرور لوگ تھے, وہ فتنہ پھیلانا چاہتے تھے. پھر آگے سن لیجئے, جب اما عائشہ پہنچی ہیں بصرے, تو بصرہ کے اندر ایک شخص تھا حرقوس بن زہیر. میں نے عرض کیا سبائیوں کے مرکز کون کون سے تھے, کوفہ, بصرہ, دمشق اور مصر. تو بصرہ میں جو مرکز کا انچارج تھا, جو سرغنہ تھا سبائیوں کا, اسی گروہ کا, اس کا نام تھا حرقوس بن زہیر. تو گویا قاتلین عثمان یہ تھے نا, تو مسئلہ قاتلین عثمان کا تھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں جا کے حرقوس بن زہیر کو گرفتار کر لیا. اب ذرا سمجھیں, حرقوس بن زہیر گرفتار ہوا, یہ قاتلین عثمان میں سے ہے. جھگڑا تو قاتلین عثمان کا تھا ہی نہیں, جھگڑا تو فتنہ پرور لوگوں کا تھا, فتنہ اور فساد پھیلانوں کا, فسادی فساد پھیلانا چاہتے تھے اور کچھ نہیں. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر نے حرقوس بن زہیر کو گرفتار کیا. اما عائشہ کے لشکر سے, یہ تاریخ لکھتی ہے کہ آپ کے لشکر سے 6,000 لوگ نکل کے باہر کھڑے ہو گئے, 6,000, اور انہوں نے کہا کہ آپ حرقوس بن زہیر کو رہا کریں مگر نہ ہم آپ کے خلاف لڑیں گے. کمال نہیں ہوگی؟ یعنی ہم سمجھتے ہیں شاید صرف قاتلین عثمان کا مسئلہ تھا. بھائی یہ تو ایک عالمگیر فتنہ تھا, اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجبور ہو گئی اور آپ کو حرقوس بن زہیر کو رہا کرنا پڑا. یہی وجہ ہے کہ جب جنگ جمل میں فوجیں آمنے سامنے ہوئی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادھر سے آ گئے, روکا گیا ان کو. اس کی بھی بڑی تفصیلات ہیں. عبداللہ بن سلام لگام پکڑ کے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے کی کافی دور تک آئے اور ان کو کہتے رہے کہ امیر المومنین آپ باہر نہ جائیں, اس لیے کہ آج اگر آپ مدینہ سے باہر نکل گئے تو آپ کبھی دوبارہ واپس مدینہ نہیں آ سکے. وہی ہوا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس کبھی مدینہ نہیں گئے, نہ جا سکے, اس لیے کہ جب آپ وہاں سے نکل آئے
تو پھر بعد میں آپ کو کوفے کو اپنا دار الخلافہ بنانا پڑا. اس کی دو وجوہات تھیں, ایک تو یہ وجہ تھی کہ مدینہ کے اندر خون ریزی ہوئی تھی, آپ مدینہ کی حرمت کو مزید پامال نہیں کرنا چاہتے تھے, اس لیے آپ کا خیال تھا کہ میں اپنا مدینہ سے دور بنا لیتا ہوں. دوسری وجہ یہ کہ شیعہ سب سے زیادہ کوفہ میں تھے, شیعان علی کا شہر, کوفہ شیعان علی کا شہر, لہذا سب سے زیادہ جو شیعان علی تھے, شیعان کا مطلب مددگار, حضرت علی کے سب سے زیادہ مددگار کہاں تھے؟ کوفہ میں. یہی وہ کوفہ ہے جہاں سے حضرت عثمان کے خلاف پہلی مہم شروع ہوئی ہے, یہی وہ کوفہ ہے جو سبائیوں کا سب سے پہلا مرکز تھا, یہی وہ کوفہ ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے شیعان کا مرکز ہے. سمجھ لیجئے کہ ساری سازش کہاں پل رہی ہے, فسادی اصل میں کہاں ہے, یہ تو تاریخ آپ کو خود بتا رہی. پھر آگے سن لیجئے, جب حضرت یہ جنگ جمل کے لیے فوجی آمنے سامنے ہو گئیں, صحابی درمیان میں آئے, طاقہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابی, انہوں نے آ کے طلحہ زبیر کو سمجھایا, ادھر حضرت علی کو سمجھایا, وہاں حضرت طلحہ اور زبیر کو سمجھاتے ہوئے, حضرت عائشہ کو سمجھاتے ہوئے جو سب سے بڑی دلیل انہوں نے دی تھی, انہوں نے کہا کہ اللہ کے بندو, تم حضرت علی کی بیعت کرو, حضرت علی کے ہاتھ مضبوط کرو, اور جب تک آپ ہاتھ مضبوط نہیں کرتے, آپ بھی مجبور ہیں, وہ بھی مجبور ہیں, اور مضبوط کون ہے؟ قاتلین عثمان مضبوط. پھر انہوں نے مثال دی, انہوں نے کہا دیکھ لیں حرقوس بن زہیر قاتلین عثمان کا سرغنہ ہے کہ نہیں, انہوں نے کہا ہے, انہوں نے کہا آپ کو چھوڑنا پڑا کہ نہیں, انہوں نے کہا چھوڑنا پڑا, اس کا مطلب ہے وہ زیادہ مضبوط ہیں, آپ کمزور ہیں, لہذا آپ کو چاہیے کہ آپ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیعت کر لیں. طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سمجھ میں بھی بات آ گئی, زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سمجھ میں بھی بات آ گئی, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سمجھ میں بات آ گئی, پروگرام بن گیا, ٹھیک ہے ہم حضرت علی کی بیعت کرنے کے لیے تیار. یہ تاریخ لکھتی ہے, یہ قرآن میں نہیں لکھا, تاریخ لکھتی ہے کہ پروگرام فائنل ہو گیا کہ ہم بیعت کر لیتے ہیں. جب حضرت علی سے جا کے گفتگو ہوئی کہ ٹھیک ہے بیعت صبح ہو جائے گی, وہ بیعت کرنے کے لیے تیار ہے, تو حضرت علی نے اعلان کیا, اللہ اکبر, آپ نے فرمایا الا وانی راحل غدا, لوگوں سن لو مسئلہ حل ہو گیا ہے, اب کل ہم واپس جا رہے ہیں. یہ تاریخ ابن عسیر کے الفاظ, حضرت علی اعلان فرما رہے, الا وانی راحل غدا, لوگوں سن لو غور سے, مسئلہ حل ہو گیا ہے, میں صبح واپس جا رہا ہوں, فرتاحلو, تم بھی سب واپس نکلو, اپنے اپنے گھروں کو جاؤ, مسئلہ حل ہو گیا. لیکن ساتھ فرمایا ولا یرتحلن معنا احد اعان علی عثمان بشیء من امور الناس, ہمارے ساتھ کوئی ایک بھی بندہ وہ نہ جائے, ہمارے ساتھ نہ چلے جو ذرہ بھر بھی عثمان کی شہادت میں شریک تھا, جس کا ذرا بھی تعلق حضرت عثمان کی شہادت کے ساتھ ہے وہ ہمارے ساتھ نہ جائے اللہ اکبر　وَلْيُغْنِ الصُّفَهَاءُ عَنِّي أَنفُسَهُمْ　میرا کوئی تعلق نہیں ایسے احمقوں کے ساتھ, میں کوئی ذمہ دار نہیں ان کا, وہ اپنی ذمہ داری لے, وہ نکلے وہ الگ نکلے, وہ ہمارے ساتھ کوئی نہ جائے. اب صاف اعلان کر دیا کہ قاتلین عثمان کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں, جس کا ذرا بھی تعلق ہے عثمان کی شہادت سے ہمارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اب اسی تاریخ ابن عسیر کو دیکھ لیجئے, ادھر حضرت علی نے اعلان کیا ہے کہ صبح ہم چلے جائیں گے, ادھر میٹنگ ہو گئی, سودا ابن سودا جو عبداللہ بن سبا تھا, سبائیوں کی میٹنگ آپس میں, ادھر والے بھی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ, اور ادھر والے بھی جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ, یہ سب رات کو ملے ہیں, آپس میں میٹنگ کی ہے. تاریخ ابن عسیر لکھتی ہے کہ ان کا مشورہ ہوا, اور مشورے میں انہوں نے پھر فائنل کیا. فائنل کیا کیا؟ فَإِن يَصْطَلِحُوا مَعَ عَلِيٍّ, اگر ان کی صلح ہو گئی علی کے ساتھ رضی اللہ عنہ. اب بدبخت خود حضرت علی کے ساتھ ہے, اور چاہتا یہ ہے کہ علی کے ساتھ صلح نہ ہو, خود علی کے ساتھ ہے رضی اللہ عنہ.
وہ بیعت کرنے کے لیے تیار ہوئے ہیں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن وہ بدبخت چاہتا یہ نہیں ہے کہ یہ کیوں، وہ تو فتنہ چاہتا ہے، وہ تو فساد چاہتا ہے، اگر وہ بیعت کر لیں گے فتنہ ختم ہو جائے گا. لہذا الفاظ سنیے، وَيَسْتَلِحُ مَا عَلِيٍ، اگر ان کی علی کے ساتھ صلح ہو گئی نا، فَعَلَى دِمَائِنَا، یہ ہمارے خون پر صلح ہونی ہے، مرنا ہم نے ہے، ان کی صلح ہونی ہے، مرنا ہم نے ہے، اس لیے کہ باغی تو ہم ہیں، ان میں سے تو کوئی باغی نہیں، فسادی ہم ہیں، ان میں سے تو کوئی فسادی نہیں، لہذا فَعَلَى دِمَائِنَا، یہ ہمارے خون پر صلح ہو رہی ہے، ہماری موت ہے، یہ صلح ہماری موت ہے. فَحَلُمُّ بِنَا، آ جاؤ سارے اکٹھے ہو جاؤ، ادھر والے بھی ادھر والے بھی سارے فسادی اکٹھے ہو جاؤ. نَاثِبُ عَلَى عَلِيٍّ، ہم جھپٹ پڑتے ہیں علی کے اوپر. فَنُلْحِقَهُ بِعُثْمَان، اس کو بھی ہم وہاں پہنچا دیں جہاں عثمان کو پہنچایا. اب علی کو بھی، بلکہ ایک روایت میں ہے فَنَاثِبُ عَلَى عَلِيٍّ وَطَلْحَا، ہم جھپٹا مارتے ہیں، ہم حملہ کرتے ہیں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر اور طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر. فَنُلْحِقَهُمَا بِعُثْمَان، ہم ان دونوں کو بھی وہاں پہنچا دیتے ہیں جہاں ہم نے عثمان کو پہنچایا. کیا ہوگا اس سے؟ خود تاریخ کے الفاظ، تاریخ ابن اسیر اللہ، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا فتعود فتنتن، جب ہم یہ کریں گے فتنہ واپس آ جائے گا، جو فتنہ ہم چاہتے ہیں وہ فتنہ واپس، فتعود فتنتن، فتنہ واپس لوٹ آئے گا. یوگا منا فیہا بالسکون، اس فتنے کے اندر ہم سکون سے رہیں گے، فتنہ نہ ہوا تو ہمارے لیے کوئی سکون نہیں ہے. امت مسلمہ کا اتحاد ہوا تو ہم مارے گئے، امت مسلمہ کے اندر فتنہ پھیلے گا تو ہمارے لیے سکون کا باعث. اندازہ کیجئے، یہ ہے وہ ہماری تاریخ. ہم تو نہ اس میں، یہ میرا ایمان ہے کہ نہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصوروار ہیں، نہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قصوروار. فسادیوں نے فساد پھیلایا تھا، جنگ ہو گئی، لہذا انہوں نے جنگ جو کروائی وہ اسی طرح کی، آدھے ادھر تھے آدھے ادھر تھے، ادھر والوں نے ان کے اوپر تیر اندازی شروع کر دی، ادھر والوں نے ادھر تیر اندازی شروع کر دی صبح صبح. لہذا انہوں نے سمجھا علی کے لشکر نے بدعہدی کی ہے، علی کے لشکر نے سمجھا بصرہ والے لشکر نے بدعہدی کی ہے. لڑائی ہو گئی، لڑائی کے بعد کون پوچھتا ہے کہ کس نے بدعہدی کی تھی کس نے نہیں کی تھی، فتنہ پھیل گیا، یہی وہ چاہتے تھے اور فتنہ پھیلتا گیا. اللہ اکبر. خیال تھا کہ آج میں یہ معروضی تجزیہ کرتا ہوا واقعہ کربلا تک پہنچا کے موضوع کو ختم کر لوں گا، وقت ہو گیا، اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ اس کو مکمل کریں گے اگلے جمعے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت پر صحیح ایمان اور صحیح سمجھ عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.